अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। वेलकम करता हूँ आपको इनके बर्ड्स की एक न्यू वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको कुछ फिंचेस की म्यूटेशंस बताऊंगा, दिखाऊंगा जो जो म्यूटेशन मेरे पास अवेलेबल हैं। इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ ब्लैक चिक, वाइट चिक, कॉमन ग्रे जेब्रा फिंच, फॉन जेब्रा फिंच। इसके अलावा मेरे पास पाइड है और पेंगुइन फिंच है और सोसाइटी फिंच है। ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा, आप किस तरह से पहचान सकते हैं इनको, मेल फीमेल का डिफरेंस और इनकी शेप किस तरह की होती है, यानी कि इनके अंदर कौन कौन से कलर्स होते हैं, किस तरह से आप इनको पहचान सकते हैं। ये वीडियो शुरू करते हैं। कुछ पेयर मैंने पकड़ के अलग कर दिए हैं, तो मैं आपको एक एक पेयर पकड़ के दिखाता हूँ। जो भी न्यू दोस्त हैं, ऐसा शौक में न्यू फैंसियर्स हैं, जो बिगनर्स हैं, ये वीडियो उनके लिए, ताकि इजीली देख सकें, उनको पता चल सके कि कौन सी फिंच जो है कलर के हिसाब से कौन सा नाम उसको दिया गया है, वाइट चिक कौन सी होती है और ब्लैक चिक कौन सी होती है। तो चलिए वन बाय वन करके मैं आपको डिटेल से दिखाना और बताना शुरू करता हूँ जी। तो यहाँ पे मैंने कुछ पेयर पकड़ के अलग कर लिए हैं ताकि आप लोगों को दिखाने में आसानी हो, और इकट्ठे कर लिए मैंने ये पेयर। तो वन बाय वन करके आपको मैं दिखाना शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको वो चीज़ दिखाऊंगा जो चीज़ मेरे पास इस वक्त कॉलोनी में सबसे ज़्यादा है, और इस वक्त मेरे पास सबसे ज़्यादा चीज़ है वो है वाइट चिक। वाइट चिक की फिंच है, उसका मैं मेल और फीमेल आपको दिखाता हूँ किस तरह का होता है, और पूरी डिटेल से आप दिखाता हूँ कि आप किस तरह से इजीली पहचान सकते हैं जी। तो यहाँ पर मैंने वाइट चिक का एक पेयर अलग कर लिया है। वाइट चिक का मेल और फीमेल का डिफरेंस मैं आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा मेल और फीमेल को आप किस तरह से इजीली पहचान सकते हैं। ये आपके सामने एक वाइट चिक का पेयर है। वाइट चिक की निशानी क्या होती है ये भी मैं बताता हूँ। सबसे बेसिक जो सबसे पहले मैं आपको पेयरिंग की निशानी बता दूँ, यानी मेल और फीमेल फिंचेस में जो बेसिक डिफरेंस है वो है चोंच का। आप देखें, जो जिसकी चोंच लाइट कलर की है यानी ऑरेंज कलर की तरफ जा रही है वो फीमेल है, और मेल की चोंच जो है वो डार्क है, रेड कलर में है। सबसे बेसिक निशानी फिंच की कोई भी म्यूटेशंस होगी रेड बीक में या जो ऑरेंज बीक है उसमें, जिसकी लाइट चोंच होगी, कलर लाइट होगा, वो फीमेल होगी, और जिसका डार्क कलर होगा वो मेल होगा। मेल और फीमेल की निशानी एक सबसे पहले मैंने आपको बताई। दूसरी कलर के आप देख के पहचान सकते हैं। मेल में जो है वो ज़्यादा कलर होंगे, यानी कि उसमें ज़्यादा मार्किंग ज़्यादा होगी, और फीमेल में जो है कम मार्किंग होगी। जैसे सामने दो परिंदे आपको बैठे नज़र आ रहे हैं, फीमेल के सिर्फ और सिर्फ जो चेहरे पर निशान है, यानी चेहरे पर जो ब्लैक है आपको पर ये ब्लैक कलर नज़र आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ चेहरे आँख के नीचे ऑरेंज चोंच में ये फीमेल है। और मेल आप देख सकते हैं, इसके चेहरे पर एक तो निशान भी ज़्यादा है, दूसरा इसके सीने पर, यानी कि जो इसका फ्रंट है चोंच के नीचे, यहाँ पर भी इसके जेब्रा लाइनिंग लगी हुई है, ब्लैक एंड वाइट लाइनें हैं, और इनके जो पर होते हैं, परों के नीचे भी जो मार्किंग होती है मेल के। मैं आपको वन बाय वन पकड़ के दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये मेरे हाथ में इस वक्त मेल है। आपको मैं सबसे पहले दिखाता हूँ मेल का। जो आप सीना देखें, सीने पर मार्किंग है इसकी, आपको नज़र आ रही होगी, और चेहरे पर भी जो है डार्क निशान है। इसके अलावा ये चीज़ आपको मैंने दिखाई थी कि जो आप पर उठाए हैं मैंने, परों के नीचे आप देख सकते हैं कि इसके डॉट्स हैं, ब्लैक एंड वाइट डॉट्स, पर कुछ इस तरह के हैं कि यहाँ भी निशान आ रहे हैं। तो ये खूबसूरत वाइट चिक का मेल है, लेकिन ये डार्क पिच में ये आप देख सकते हैं इसके परों पे कोई निशान नहीं है, ये इसकी दुम की मार्किंग है, और ये मेल है। तो इसी तरह से मैं आपको फीमेल पकड़ के दिखाता हूँ। फीमेल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ मुंह पर, चेहरे पर जो निशान है वो होते हैं जी दोस्तों। तो अभी ये मेरे हाथ में फीमेल है, आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ इसके चेहरे पर निशान है, और कहीं भी इसके निशान नहीं है। ये इसका चेहरा है, ये इसके पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, दुमों की इसकी मार्किंग आप देख सकते हैं दुम पर। और अभी इसका सीना दिखाता हूँ मैं आपको। तो इसके सीने पर किसी किस्म की कोई भी मार्किंग नहीं है, बिल्कुल क्लियर है सीना, यानी चोंच के नीचे सीने पर किसी किस्म की कोई भी मार्किंग नहीं है, बिल्कुल क्लियर सीना है। और परों के नीचे भी किसी किस्म की कोई भी मार्किंग नहीं है, ये आप देख सकते हैं पर के नीचे भी बिल्कुल क्लियर है, यानी सिर्फ और सिर्फ चेहरे पर, यानी कि चोंच के साथ आँख के नीचे जो है ये इसका चिक बना हुआ है। और ये ब्लैक चिक ब्लैक कलर में है, लेकिन ये फिंच वाइट है तो इसलिए ये वाइट चिक कहलाती है। तो अभी मैं आपको इसमें एक डार्क पिच का, यानी कि डार्क चिक जिसका होगा बिल्कुल ब्लैक, फुल ब्लैक है, वो दिखाता हूँ। उस तरह के कुछ मेल्स भी मेरे पास हैं जी। तो अभी मेरे हाथ में आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्लैक चिक जो इसका कितना डार्क है, और सीने पर भी काफ़ी अच्छी लाइनिंग है। तो ये अच्छी मार्किंग में जो वाइट चिक है, ये अच्छी मार्किंग में वाइट चिक कहलाता है। और इसके आप परों के नीचे के इधर से देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है डार्क कलर में है, इसके ऊपर काफ़ी अच्छी मार्किंग है, और इसकी चोंच भी जो है काफ़ी ज़्यादा रेड है, यानी कि ये अच्छी मार्किंग में और अच्छी ब्लड लाइन का मेल है मेरे पास। ऐसे तकरीबन 5-7 मेल हैं जो बहुत ही अच्छी मार्किंग में है और काफ़ी अच्छी ब्लड लाइन है इनकी। तो ये जो है वाइट चिक का मेल मैं आपको दिखा रहा हूँ।
اور جو فیمیل ہوگی اچھی مارکنگ میں یعنی کہ اچھی بلڈ لائن میں جو فیمیل ہوگی وائٹ چک کی، اس کا جو وائٹ چک ہے وہ بھی ایسا ہی ہوگا، جو اس کا چک ہوگا بلیک کلر کا وہ بھی اسی طرح کا ہوگا، بالکل ڈارک آپ کو واضح نظر آئے گا۔ اس سے پہلے جو میں نے آپ کو فیمیل دکھائی تھی، پیئر دکھایا تھا، اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں مارکنگ بہت ہلکی ہے، لیکن اس کی مارکنگ ماشاءاللہ سے بہت ہی پیاری ہے، اور اس کی اگر فیمیل اس کے ساتھ کی ہونی چاہیے تو وہ بھی اسی طرح کی ہوگی۔ یہ فنچ کاٹتی بھی ہے بالکل، جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں میری انگلی سے پکڑی ہے ابھی، لیکن اس کے کاٹنے کا اتنا درد نہیں ہوتا، بہت ہلکی بائٹ کرتی ہے۔ تو یہ 3 جو ہے وائٹ چک کے میں نے آپ کو پیس دکھائے ہیں۔ ابھی ایک پیس اور میں وائٹ چک کا آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں کیا چیز ہے، اس کو دکھانے کا مقصد کیا ہے، جب آپ دیکھیں گے تو پھر میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاتا ہوں اس کے ساتھ۔ جی دوستوں، تو ابھی جو آپ میرے ہاتھ میں وائٹ چک کا میل دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ فل وائٹ اور وائٹ چک کا میل، یہ میرا سب سے پہلا میل ہے وائٹ چک کا۔ جو میں وائٹ چک میل لے کر آیا تھا ڈارک پیچ میں، یہ میں اسی وجہ سے لے کر آیا تھا کہ اس کا جو کلر ہے وہ بہت، اس کی مارکنگ بہت اسٹرانگ ہے، اور اس میں کچھ کرسٹڈ کے بھی سمٹمز ہیں، یہ اسپرٹ ہوگا، اس کے کوئی نہ کوئی بلڈ لائن میں کچھ کرسٹڈ بھی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں سر پر کچھ نشان ہیں، لیکن یہ کرسٹڈ میں انکلوڈ نہیں ہوگا کیونکہ بہت ہی ہلکا سا نشان ہے، ٹفٹڈ ٹائپ ہے۔ لیکن جو اس کو آپ کو میرے دکھانے کا مقصد ہے، ایک تو یہ میرا کالونی کا سب سے پہلا میل تھا وائٹ چک کا، دوسرا اس کی دونوں ٹانگیں جو ہیں وہ ختم ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیڑھی ہو گئی ٹانگیں اس کی۔ یہ اگر بیٹھتا بھی ہے تو سیدھی ٹانگوں پہ نہیں بیٹھتا، یہ سیدھی ٹانگیں نہیں رکھ سکتا، یہ اس طرح سے بیٹھتا ہے اور ٹیڑھی ٹانگیں کر کے۔ تو دکھانے کا مقصد آپ کو یہ ہے کہ فنچز میں اگر ٹانگوں کا ایشو ہو، یعنی ٹانگیں ٹیڑھی ہوں یا ٹانگیں خراب ہوں، تو یہ بریڈ کرتے ہیں، اور یہ میرے بہت اچھی بریڈ کر رہا ہے۔ یہ مجھے اس طرح سے کنفرم ہے کہ اس کو میں نے الگ رکھ کے دیکھا تھا، یعنی کہ ایک اکیلا پیئر لگایا تھا میں نے اس کو میل فیمیل، اور انہوں نے 4 بچے نکالتے ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھی بریڈ کرتا ہے میرے پاس کالونی میں، اور زیادہ تر بچے جو وائٹ چک کے میرے پاس اسی کے ہیں۔ تو آپ اس کی ٹانگیں دیکھ سکتے ہیں، یہ میرے پاس سب سے پہلا پیئر تھا وائٹ چک کا، یعنی کہ جب میں میل لایا تھا دکان میں بھی اسی طرح خراب تھا، تو دکان والے نے مجھے گارنٹی دی تھی کہ یہ بریڈ کرے گا، اور ماشاءاللہ یہ بریڈ کر بھی رہا ہے اور فرٹائل انڈے نکال رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے بیٹھا ہوا ہے، اس کی ٹانگیں آپ دیکھیں، باقی بالکل سیدھی ٹانگیں رکھتے ہیں، لیکن اس کے جو پنجے ہیں، ٹانگیں ہیں، وہ کام نہیں کرتی، اور یہ اس طرح سے بیٹھتا ہے۔ تو یہ میں نے ابھی آپ کو وائٹ چک بتایا ہے، اب میں چلتا ہوں آپ کو گرے نارمل گرے فنچ دکھاتا ہوں، نارمل گرے فنچ کس طرح سے آپ میل فیمیل دیکھ سکتے ہیں اس میں۔ جی دوستوں، تو ابھی سے میں نے ایک کامن گرے کا میل اور فیمیل یعنی کہ پیئر چھوڑا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل الگ کی ہے، کامن گرے یعنی کہ زیبرا فنچ اس کو جس کو کہتے ہیں، کامن زیبرا فنچ جو وائلڈ میں پائی جاتی ہے۔ تو اس میں میل اور فیمیل آپ ایزیلی پہچان سکتے ہیں، جس میں زیادہ کلر ہیں، ملٹیپل کلرز ہیں وہ میل ہے، اور جو اس میں کم کلر ہیں یعنی کہ سمپل سی ہے وہ فیمیل ہے۔ فیمیل کی آپ دیکھ سکتے ہیں صرف گرے کلر ہے، اور آنکھ کے نیچے ایک لائن ہے بلیک کلر کی۔ میل میں آپ چیسٹ دیکھ سکتے ہیں، سامنے زیبرا کا لائنز ہیں بلیک اینڈ وائٹ، اس کے نیچے فل بلیک چیسٹ ہے، اور چہرے پر اورنج چیک ہے، یعنی کہ آنکھ کے نیچے جو ڈی بنا ہوا ہے وہ اورنج ہے۔ میں آپ کو پکڑ کے دکھاتا ہوں میل اور فیمیل، یہ ہے کامن زیبرا فنچ یا گرے زیبرا فنچ جو وائلڈ میں پائی جاتی ہے۔ تو دوستوں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میل میرے ہاتھ میں ہے، کامن زیبرا فنچ گرے فنچ جس کو کہتے ہیں اس کا، اور اس کا آپ چیسٹ دیکھ سکتے ہیں، اسی طرح سے اس کا چک جو ہے ڈی یہ اورنج کلر کا، اور اس کے پروں کے نیچے بھی اس طرح سے نشان ہے۔ کوشش کرتا ہوں آپ کو دکھا دوں، پروں کے نیچے بالکل اسی طرح کے نشان ہے، پروں کے نیچے بھی یہ دیکھیں آپ، یہ لائننگ جو ہے، اور اس کی جو دم کی مارکنگ ہے، ٹیل مارکنگ اس طرح سے کچھ ہوتی ہے، کچھ پر ہوتی ہے اور کچھ پر بالکل بھی نہیں ہوتی، کچھ پہ بہت زیادہ ہوتی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، کچھ پر اوپر کے الگ ہیں، 2-3 پر۔ یہ زیبرا جو کامن زیبرا ہے، زیبرا کہلاتی ہے اسی وجہ سے کہ اس کے اوپر یہ بلیک اینڈ وائٹ لائننگ اور یہ دم اس طرح کی ہوتی ہے۔ تو یہ میل ہے، پیور کلر کا جو وائلڈ میل ہوتے ہیں یہ بالکل اس طرح کا ہے۔ اس طرح سے میرے پاس فون میں بھی ہیں، فون زیبرا، وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ تو اس کی فیمیل میں پکڑ کے دکھاتا ہوں آپ کو یہاں پر۔ تو دوستوں یہ میرے ہاتھ میں فیمیل ہے۔ سب سے پہلی وہی نشانی جو میں نے آپ کو چونچ کی بتائی تھی، میل بھی آپ نے دیکھا، فیمیل کی چونچ بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے فیمیل بالکل سمپل، یعنی کہ نہ پروں کے نیچے کوئی نشان ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور نہ ہی تو سینے پر کوئی نشان ہے، دم پر بالکل مارکنگ ہے زیبرا کی، اور چیسٹ پر کوئی نشان نہیں، بس وہی آنکھ کے نیچے ایک نشان ہے۔ تو یہ ہو گیا وائلڈ فنچ جو وائلڈ میں پائی جاتی ہے، کامن زیبرا فنچ یا گرے فنچ جس کو کہتے ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو اس میں فون دکھاتا ہوں، فون کی بھی اس میں ایک میوٹیشن ہے، یعنی یہ کلر کا فرق ہوتا ہے، وہ فون زیبرا فنچ کہلاتی ہے، وہ دکھاتا ہوں میں آپ کو۔ جی دوستو یہ آپ کلر دیکھ سکتے ہیں، جو پہلے میں نے آپ کو دکھایا ہے وہ ڈارک کلر میں تھا، اور اس کا کلر کتنا لائٹ ہے، یہ فون کلر کہلاتا ہے۔ باقی وہی ساری مارکنگ ہے، پروں کے نیچے، سینے پر اور چہرے پر ساری کی ساری مارکنگ ویسی ہے، دم پر بھی وہی چیز ہے، لیکن کلر کا فرق ہے، دونوں کو میں ساتھ رکھ کے دکھاتا ہوں آپ کو۔
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں میں کتنا زیادہ ڈفرینس ہے. وہ بھی میل ہے, وہ زیبرا فنچ گرے کلر میں میل ہے, اور یہ زیبرا فنچ میل جو ہے فون کلر میل ہے. یہ آپ دونوں کا ڈفرینس دیکھ سکتے ہیں کتنا زیادہ فرق ہے دونوں میں. ابھی میں آپ کو گرے کی فیمیل دکھاتا ہوں. میں نے آپ کو گرے کی فیمیل دکھائی, ابھی میں آپ کو فون کی فیمیل دکھاتا ہوں. فون کی فیمیل کیسی ہوتی ہے دوستوں؟ وہی چیز, صرف کلر کا فرق. اسی طرح سے بالکل سمپل فیمیل, کوئی اور کلر پر نہیں ہے اس میں, نہ پروں کے نیچے, نہ ہی تو اس کا سینے پہ کوئی نشان ہے. اور اسی طرح سے جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر میں چھوڑتا ہوں اس کو. تو یہ پیئر آپ دیکھ رہے ہیں گرے کا اور فون کا, یعنی کہ فون کی فیمیل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل جو ہے لائٹ کلر, فون والا کلر جو ہوتا ہے اس طرح سے براؤنش کلر میں. تو یہ فون کی میل فیمیل میں نے آپ کو دکھائی. گرے جو کامن وائٹ یا گرے فنچ جو ہے اس میں فون اور گرے کا ڈفرینس آپ کو دکھایا اور اس کی میوٹیشن دکھائی ہے. تو دوستوں ابھی میں آپ کو ایک میل اور دکھانے والا ہوں گرے کا. گرے کا میل میں آپ کو دکھانے والا ہوں. یہ گرے وائلڈ فنچ, اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں سینے پر نشان کم ہے, یعنی کہ چونچ کے نیچے سے جو ہے دھاریاں کم ہے, بلیک اینڈ وائٹ, اور بالکل وائٹ کلر ہے. اور اس کے پروں میں بھی کچھ وائٹ کلر ہے, وہ اس کے پر میں نے آپ کو کھول کے دکھائے تھے, اور اس کے پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے پروں میں جو ہے وائٹ کلر زیادہ ہے. تو یہ میل میں نے ابھی ریسنٹلی پکڑا ہے, تقریباً 4 دن پہلے. یہ میری کالونی کے پاس آیا تھا. اس کی ویڈیو میں نے بنائی ہے, ہاؤ ٹو ٹریپ فنچ, آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں, میرے چینل پر ویڈیو ہے. تو یہ میل اور جو اس سے پہلے میل میں نے آپ کو دکھایا, ان میں کلر کا ڈفرینس آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں تھوڑا سا وائٹ کلر زیادہ ہے, اس کی چونچ کے نیچے بھی وائٹ ہے اور اس کے پروں میں بھی وائٹ ہے. جی دوستوں, تو ابھی میں آپ کو چیسٹنٹ فلٹنٹ وائٹ یعنی کہ CFW فنچ دکھانے والا ہوں. یہ CFW کہلاتی ہے جو آپ کے سامنے پیئر ہے. اس میں کیا نشانی ہے, CFW کیا ڈفرینس ہے. یہ سیم لائک گرے فنچ ہے, جس طرح یہ گرے فنچ میں نے آپ کو دکھائی تھی, یہ فون فنچ دکھائی تھی. اس میں فرق یہ ہے کہ یہ وائٹ ہے, یعنی کہ اس کا جو کلر ہے باڈی شیپ پوری وہ وائٹ کلر کی ہے, اور کافی خوبصورت پرندہ ہوتا ہے یہ. جتنے زیادہ ڈارک کلر میں ہوگا, جتنی زیادہ ڈارک مارکنگ میں ہوگا, اتنی زیادہ اس کی خوبصورتی بڑھتی جائے گی. سب سے پہلی میل فیمیل کی وہی بیسک نشانی, اور دوسری آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فیمیل جو ہے وائٹ ہے اور سمپل کلر, اور میل جو ہے ملٹیپل کلر میں ہے. اگر آپ ویڈیو شروع سے دیکھ رہے ہیں تو آپ ابھی تک پہچان سکتے ہیں کہ میل کون سا ہے اور فیمیل کون سی ہے. اس کے CFW کے میرے پاس تقریباً 5 سے 6 پیئر ہیں. جی دوستوں, تو یہ میل میرے ہاتھ میں, قدرت نے ایک الگ ہی خوبصورتی دی ہے فنچ برڈ میں. جن کو بلیک کلر پسند ہے ان کے لیے بلیک بنایا ہے, بالکل سیم ایسا ہی, اور جن کو وائٹ کلر پسند ہے قدرت نے ان کے لیے بالکل سیم ایسا ہی وائٹ کلر ہی بنایا ہے. بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں وہی والی زیبرا کی مارکنگ, چیسٹ پہ بلیک کلر اور چیک پر اورنج, اور وہی پروں کے نیچے جو ہے مارکنگ ہے. یہاں پر اورنج اور وائٹ مارکنگ ہے, زیبرا میں جو ہے بلیک اینڈ وائٹ مارکنگ ہوتی ہے. یہ ڈفرینس ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں زیبرا میں بھی جو ہے جو کامن میں نے آپ کو دکھایا تھا اس میں بھی اورنج اور وائٹ مارکنگ ہوتی ہے, وائٹ چیک میں بلیک اینڈ وائٹ مارکنگ ہوتی ہے یہاں پر. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ایک الگ ہی خوبصورتی ہے اس میں, اور بہت ہی پیارا میل ہے یہ میری کالونی کا بریڈر میل ہے. اس کی آپ چونچ کا کلر دیکھ سکتے ہیں, اور یہ میل میں آپ کو دکھا رہا ہوں. اسی کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں فیمیل. تو یہ میں نے فیمیل پکڑی ہے, اور فیمیل بھی جو ہے بالکل سمپل ہے. میں ان دونوں کو آپ کو ایک ساتھ پکڑ کے دکھاتا ہوں, دونوں کے ساتھ جو ہے چیز چیک کراتا ہوں کتنی خوبصورتی ہے دونوں میں. جی تو آپ دیکھیں کتنا خوبصورت پیئر لگتا ہے یہ ماشاءاللہ سے, ایک انتہائی خوبصورت چیز ہے یہ میرے ہاتھ میں اس وقت. اور CFW کا میل, ان کو پروڈیوس کس طرح کیا جاتا ہے اور ان سے کس طرح سے دوسری میوٹیشن پروڈیوس کی جاتی ہے, انشاءاللہ میرا ارادہ ہے ان پر بھی ویڈیوز بنانے کا. اور یہ تھوڑی سی لانگ ٹرم اور محنت والی ویڈیو ہوں گی, بٹ انشاءاللہ آپ کو جلدی ان پر بھی ویڈیو ملے گی. تو اس پیئر کو میں ابھی چھوڑتا ہوں, اور آپ کو ابھی نیکسٹ جو چیز دکھانے والا ہوں وہ ہے میرے پاس بلیک چیک. جی دوستو, یہاں پر میرے پاس آ گیا ہے بلیک چیک کا پیئر. بلیک چیک کی پیئر میں میرے پاس جو ہے تھوڑا سا کراس پیئر ہے, یعنی کہ پیور گرے فیمیل نہیں ہے بلیک چیک کی. میرے پاس فون کلر میں بلیک چیک ہے اور گرے کلر میں بلیک چیک کا میل ہے, فون کلر میں بلیک چیک کی فیمیل ہے. پیئر آپ کے سامنے ہے. یہ جو بلیک کلر میں ہے یہاں پر میں آپ کو میل الگ سے دکھا رہا ہوں. یہ میل ہے جس کے چیک کافی ڈارک ہے, اور دوسری جو ہے فیمیل ہے جس کا کلر لائٹ ہے. میں پکڑ کے دکھاتا ہوں آپ کو بلیک چیک کا میل. تو یہ میرے ہاتھ میں اس وقت بلیک چیک کا میل ہے. پروں کے نیچے بلیک اینڈ وائٹ کلر کی مارکنگ, سینے پر زیبرا لینڈ اور نیچے اس کے بلیک مارکنگ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اسی طرح سے ڈارک کلر میں چیک, ایک خوبصورت ڈارک کلر کا میل ہے. اور یہ آپ اس کے پر دیکھ سکتے ہیں, دم میں تھوڑی سی اس کی ڈیمیج ہوئی ہے پکڑتے ہوئے, لیکن اس کی دم کی مارکنگ آپ کو نظر آ رہی ہے, وہی زیبرا والی مارکنگ ہے. یہ خوبصورت ایک پیئر ہے. اس طرح سے میں آپ کو گرے کی فیمیل, یعنی کہ گرے کلر میں بلیک چیک کی فیمیل ہے. یہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, یعنی کہ یہ اس کا چیک ہے, تھوڑا سا لائٹ کلر میں چیک ہے, یعنی میرا ابھی فیمیل نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ اپنی کالونی میں آپ کو
ब्लैक चिक की फ़ीमेल प्रोड्यूस करके दिखाऊंगा किस तरह से हम फीमेल प्रोड्यूस कर सकते हैं इन्हीं परिंदों से, मार्केट से नहीं लेकर आऊँगा। ये आप देख रहे हैं इसके पर और दुम की मार्किंग, सीने पर किसी किस्म का कोई निशान नहीं। तो यहाँ पर ये है ब्लैक चिक ग्रे कलर में, यानी कि ब्लैक चिक की फ़ीमेल, और फ़ोन कलर में ब्लैक चिक की फ़ीमेल और ग्रे कलर में ब्लैक चिक का मेल। तो दोनों को साथ पकड़े दिखाता हूँ, डिफरेंस देखें दोनों का, यानी ग्रे मेल है और फ़ोन में यानी लाइट कलर की फ़ीमेल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे से भी मार्किंग आप देखें, यहाँ पर जो है ये मेरे हाथ में ब्लैक चिक का पेयर है। तो इसको मैं छोड़ता हूँ। अभी मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ, वो है मेरे पास पीस एक पेंगुइन का। ये मेरे पास कॉलोनी में निकला है पेंगुइन का पीस वाइट कलर में। मैं आपको दिखाता हूँ पकड़ के डिटेल में। ये दोस्तों तो एक बहुत ही खूबसूरत म्यूटेशन, ये वाइट कलर में जो पेंगुइन कलर मेरे पास आया है, ये कॉलोनी में अभी खुद ही इन्हीं की क्रॉस ब्रीड से प्रोड्यूस हुआ है। डिफरेंट म्यूटेशन जब क्रॉस करती हैं तो उनमें स्प्लिट बच्चे आते हैं, फिर उनकी ब्रीड होती है, पूरी एक साइंस है उसमें, फिर जो आप डिफरेंट म्यूटेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो मेरे उस कॉलोनी में जो है पेंगुइन का पहला बच्चा आया है, वाइट कलर में पेंगुइन है। ये एक पेंगुइन होता है जो ज़ेब्रा में होता है, उसकी तस्वीर मैं यहाँ अटैच कर दूँगा साइड पर। और ये जो है ये वाइट में पेंगुइन है, मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, पकड़ के दिखाता हूँ इसके पर वगैरह। तो अभी कुछ दोस्त बोलेंगे मेरे पास ये पहले से इसकी कोई ना कोई ब्रीड होगी, मेरा कोई ब्रीड नहीं हो सकता है कि इसके पेरेंट्स में कोई जो है पेंगुइन वगैरह हो, लेकिन काफ़ी टाइम से मेरी कॉलोनी लगी है तो फर्स्ट टाइम जो है बच्चा मेरे पास प्रोड्यूस हुआ है। तो उसको मैं अभी आपको दिखाता हूँ डिटेल से। सबसे पहले देखें आप, बिल्कुल क्लियर होता है नीचे से ऊपर तक, चोंच तक और चिक्स वगैरह सब वाइट होते हैं, बिल्कुल क्लियर चीज़ है। और थोड़ा सा ग्रे कलर में आया है, ये ग्रे और वाइट का मिक्सचर है, ये आप देख सकते हैं। एक खूबसूरत चीज़ है और ये जब हाथ में इतना ज़्यादा खूबसूरत नहीं दिखता, ये जब पिंजरे में पड़ा होता है तो बहुत ही खूबसूरत दिखता है। मेरी एक सबसे खूबसूरत, मेरी एक फेवरेट म्यूटेशन है पेंगुइन। तो अभी जो मैं म्यूटेशन आपको दिखा रहा हूँ ये है स्नो वाइट। बहुत से दोस्तों ने आपने सुना होगा स्नो वाइट के म्यूटेशन के बारे में। स्नो वाइट क्या चीज़ होती है, स्नो वाइट मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये प्योर स्नो वाइट नहीं है, इसमें थोड़ा सा कलर है, आप देख सकते हैं बिल्कुल वाइट कलर, यानी कि किसी किस्म का और कोई कलर नहीं होगा। इसकी आंख पे हल्की सी लाइन आपको नज़र आ रही है। जो प्योर स्नो वाइट होती है वो बिल्कुल वाइट होती है, उसकी आंख पर भी किसी किस्म की लाइन नहीं होती, आंख के नीचे, चोंच के पीछे, सीने पर कहीं भी, मेल हो या फीमेल दोनों पर कोई कलर नहीं होगा, बिल्कुल प्योर वाइट होंगे। जैसे आपके पास पड़ी है, ये मैं शॉप पर गया था, वहाँ मेरी नज़र पड़ी थी तो मैं ले आया था। इंशाल्लाह इसमें स्नो वाइट बच्चे निकलेंगे, क्योंकि स्नो वाइट की स्प्लिट लग रही है, इसमें मेल या फीमेल इसके पेरेंट्स में स्नो वाइट होंगे। और दूसरा जो है वाइट होगा, बिल्कुल सिंपल कॉमन वाइट। तो जिस तरह आप देखते हैं बिल्कुल वाइट है, ये थोड़ा सा कलर है इसमें। तो मेल और फीमेल की पहचान कैसे होती है, चोंच से, जैसे मैंने आपको बताया। एक और खूबसूरत चीज़, बिल्कुल आराम से नहीं बैठती, बहुत ज़्यादा उछलती है ये सोसाइटी फिंच। इसको भी मैंने पकड़ा था, मेरी कॉलोनी के बाहर आई थी और मैंने पकड़ा था। जैसे पहले मैंने आपको एक मेल दिखाया है, तो ये काफ़ी टाइम पहले मैंने पकड़ी है, तकरीबन इसको 4-5 महीने हो गए हैं। और इसका फिंच कॉलोनी में एक सबसे बड़ा बेनिफिट जो मुझे अभी हो रहा है वो ये कि ये जो है दूसरे फिंच के बच्चे पालती है और अक्सर ऐसा करती है कि अंडों पर भी कब्ज़ा कर लेती है, उन अंडों को हैच करती है, बच्चे प्रॉपर पालती है और बच्चों को अच्छे से फीड कराती है, यानी कि केयरिंग मदर के तौर पे बहुत अच्छी है। और ये जो है आपको फिंच कॉलोनी में 1-2 सोसाइटी फिंच लाजमी छोड़नी चाहिए। अगर आपकी फिंच कॉलोनी बहुत बड़ी है तो उसमें ये होता है कि जो भी बच्चे वगैरह होते हैं, वैसे दूसरी फिंच जो है आपने दूसरे को बच्चों को भी फीड कराती रहती हैं, लेकिन सोसाइटी फिंच आपको नाम से ही मालूम हो रहा होगा कि जिस तरह सोसाइटी की केयर करती हैं पूरी कॉलोनी की, दूसरों के बच्चों को भी फीड कराती रहती हैं और ये अंडे भी हैच कर देती हैं। तो ये एक फीमेल मैंने पकड़ी थी, छोड़ी थी इसके अंदर, तो काफ़ी अच्छे से एडजस्ट हो गई है। और जो है ये काफ़ी टाइम काफ़ी बार इसको मैंने घोंसले में बैठे हुए देखे अंडों पर और बच्चों को फीड कराते भी देखे हैं।